फ्रेंड्स, चाइना के स्पाई बैलून ने गुज़श्ता दिनों से मीडिया में तहलका मचा रखा है। इसको गुज़श्ता रोज F-22 रैप्टर के कौन से मिसाइल से गिराया गया, आखिर जासूसी गुब्बारे यानी एयरशिप्स क्या होते हैं और इनसे ममालिक कौन से अहदाफ हासिल करते हैं, इसके अलावा इनको कब से दुनिया जासूसी और दीगर अवामिल के लिए इस्तेमाल कर रही है, इन तमाम पहलुओं पर बात करेंगे। क्या इससे पहले जेट-एन-सी इस किस्म के बैलून को गिरा चुका है और क्या आज सैटेलाइट और दीगर सर्वेलेंस और जासूसी के निज़ाम के होते हुए ये बैलून कारगर हैं? इन तमाम अमूर पर तफसीलन बात करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, जुमेरात की शाम अमेरिका की फिजाओं ने एक अजीब मंजर देखा, क्योंकि ये मंजर जो सैटेलाइट, अनमैन्ड एरियल व्हीकल सिस्टम्स और साइबर वारफेयर के अलावा माइक्रो यूएवीज यानी मक्खी की तरह के छोटे यूएवीज और जासूसी के आलात के ज़माने में वाकई ही मुनफरिद था। अमेरिकन एयरफोर्स ने अमरीकी सदर से मुशावरत शुरू कर दी कि इस मुश्तबा जासूसी करने वाले गुब्बारे को तबाह कर दिया जाए या नहीं। इसके साथ साथ एयर डिफेंस के दीगर शोबों और आलात को भी अलर्ट कर दिया गया। जबकि ये किसी जगह निचली परवाज इख्तियार करता है तो इसको लॉन्ग रेंज एयर गन्स का निशाना बनाया जाए या फिर फाइटर एयरक्राफ्ट के जरिए इसको हिट किया जाए। इन पहलुओं पर भी गौर व खौज शुरू हो गया। फ्रेंड्स, टेक्नोलॉजी के इस दौर में अमरीकी पेंटागन के इस दावे ने पूरी दुनिया को उस वक्त हैरान कर दिया जब अमरीका ने कहा कि वो चीन के जासूस गुब्बारे को ट्रैक कर रहा है। ये इंकशाफ मंजर आम पर आना था कि अमरीकी तजियाकारों और मीडिया की बड़ी तादाद ने इस बारे चह मगोइयाँ शुरू कर दी। किसी ने इसको अमरीकी हुकूमत की नाकामी कहा और किसी ने इसको चीन की तरफ से बढ़ती हुई शरंगेजी का पेश खैमा कहा। इसके साथ साथ कनाडा से मुल्हिका एयर स्पेस में भी दूसरे गुब्बारे की निशानदेही की गई। ताहम इन चह मगोइयों में चीन का कहना था कि ये कमर्शियल गुब्बारे थे जो हवा का कंट्रोल खोने की वजह से अमरीका और कनाडा की फिजाइयों में दाखिल हो गए। जासूसी गुब्बारे, जिनको एयरशिप्स भी कहा जाता है, इनको बड़ी तादाद में रिक्रिएशनल मकासद में भी इस्तेमाल किया जाता है। रिक्रिएशनल मकासद में इस्तेमाल होने वाले हॉट एयर बैलून्स या गुब्बारे आमतौर पर 4 हिस्सों पर मुश्तमिल होते हैं। इसमें से एक गुब्बारा होता है जिसको हाइड्रोजन गैस की बदौलत हवा में छोड़ा जाता है, जबकि इसके दीगर हिस्सों में रडर मौजूद होता है जिसके जरिए इसको कंट्रोल किया जाता है। अमूमी तौर पर इसमें इंजन भी फिट होता है जो इसके प्रोपेलर्स को चलाता है, जबकि छोटा हिस्सा कार्ड चलाता है जिसमें अफराद को बिठाया जाता है। अमेरिका की फिजाओं में मिलने वाला एयरशिप, जिसके बारे में अमेरिकी पेंटागन का दावा है कि ये चीन का स्पाई बैलून है, इस पर कोई फर्द मौजूद नहीं था। फ्रेंड्स, स्पाई एयरशिप्स यानी जासूसी करने वाले गुब्बारों में रेडार समेत दीगर इलेक्ट्रॉनिक्स के आलात भी लगाए जाते हैं जिनसे दुश्मन के इलाके की तवील दौरानिया पर मबनी सर्वेलेंस और इंटेलिजेंस की जा सकती है। इनकी खास बात यह भी होती है कि बहुत ज्यादा बुलंदी यानी 80 से लेकर 1,20,000 फुट की बुलंदी पर परवाज करते हैं और ये ऊंचाई कमर्शियल परवाजों में इस्तेमाल होने वाले एयरक्राफ्ट से भी ज्यादा है। जबकि चाइनीज बैलून के बारे में कहा जा रहा है कि ये 60,000 फीट से जायद बुलंदी पर परवाज कर रहा था। दूसरी जानिब आमतौर पर जहाज 40,000 फुट की बुलंदी पर ही जा पाते हैं। अब हम एयरशिप्स की मुख्तसर हिस्ट्री पर बात कर लेते हैं। पहला कामयाब एयरशिप 1852 में फ्रांस के हेनरी गैफर्ड ने तामीर किया था। गैफर्ड ने 160 किलोग्राम का ऐसा इंजन बनाया जो भाप से चलता था। ये 3 हार्स पावर जनरेट करने की सलाहियत रखता था और इंजन का वजन उठाने के लिए उन्होंने 44 मीटर यानी 144 फुट लंबा एक बैग हाइड्रोजन से भरा। इस एयरशिप की ये परवाज पेरिस से शुरू हुई, जबकि इसने 10 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से परवाज करते हुए तकरीबन 30 किलोमीटर का फासला तय किया। इसके बाद एयरशिप्स को बनाने के लिए तमाम तरक्की पसंद ममालिक में एक मुकाबला शुरू हो गया, लेकिन इनमें सबसे कामयाब ऑपरेटर जर्मनी से ताल्लुक रखने वाला फर्डिनेंड था, जिसने मशहूर ज़माना जिपलिन एयरशिप बनाकर इस शोबे में इनकलाब बर्पा कर दिया। ये सन 1900 की बात है, यानी पहले एयरशिप के मुतारिफ होने के 48 साल के बाद जिपलिन सीरीज के इस पहले एयरशिप LZ-1 को तकनीकी तौर पर जदीद और मुकम्मल तरीन एयरशिप जाना गया। ये 128 मीटर यानी 420 फुट लंबा और 11.6 मीटर चौड़ा था। इसमें 2 एल्यूमिनियम फ्रेम थे, जिसकी वजह से ये न सिर्फ वजन में हल्का बल्कि जंग ना लगने की वजह से रोबस्ट था। मजीद ये कि इसे 16 हार्स पावर के 2 इंजन से चलाया जाता था जो 32 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार हासिल करने के लिए मौजू था।
فرینڈز، ان زپلن ایئر شپس نے پہلی جنگ عظیم کے دوران اپنے ڈیزائن کو بہتر بنانا جاری رکھا، جبکہ اس کے بعد بہت سے ایئر شپس، جسے زپلن اسکواڈرن بھی کہا جاتا تھا، پیرس اور لندن پر بمباری کرنے کے لیے استعمال ہوئے۔ پہلی جنگ کے دوران اتحادیوں کی طرف سے یہ ایئر شپس جاسوسی سے لے کر آبدوزوں کو ٹریک اور تباہ کرنے کے مشنز میں بھی استعمال ہوئے۔ پہلی جنگ عظیم کے بعد ان ایئر شپس کی افادیت جاری رہی، خصوصاً 1920 اور 30 کی دہائی میں۔ یورپ اور اس وقت کی ابھرتی ہوئی طاقت امریکہ نے جرمنی کی طرز پر جدید ایئر شپس کی تعمیر جاری رکھی، لیکن ابھی تک یہ ایئر شپس محدود فاصلے تک استعمال ہوتے تھے۔ البتہ جولائی 1919 میں ایک برطانوی ڈرون R-34 نے ٹرانس اٹلانٹک کراسنگ کا سفر کیا، جس سے ان کی افادیت کو مزید تقویت ملی۔ فرینڈز، یہاں ہم آپ کی دلچسپی کے لیے کچھ اہم معلومات شیئر کرتے چلیں۔ برطانوی حکومت نے برصغیر پاک و ہند میں کراچی کے مقام پر اپنا ایک ایئر شپ بیس بنایا تھا۔ یہ نہ صرف فوجی مقاصد کے لیے استعمال ہوتا تھا، بلکہ عوام کو یہ حیرت انگیز تخلیق کا نظارہ کروانے کے لیے برطانوی حکومت نے اس پر ٹکٹ بھی لگایا تھا۔ اس کو اس وقت کراچی کی اشرافیہ اسٹیٹس سمبل قرار دیتی تھی۔ ان کامیابیوں کے باوجود، جو قریباً 50 سال سے زیادہ عرصہ تک جاری رہیں، 1930 کی دہائی کے آخر میں ایئر شپس کو ان کی لاگت، ان کی سست رفتاری اور طوفانی موسم کے لیے ان کی اندرونی کمزوری کی وجہ سے فوجی مقاصد کے لیے زیادہ تر افواج نے متروک کرنا شروع کر دیا تھا، سوائے امریکی افواج کے، جنہوں نے دوسری جنگ عظیم میں نہ صرف اپنے ایئر شپ فلیٹ کو 168 کی تعداد تک بڑھا دیا، بلکہ اس کے حجم اور مہارت میں بھی گراں قدر اضافہ کیا۔ اس میں خصوصی طور پر کے ٹائپ ایئر شپس نے ہوا میں 60 گھنٹوں تک رہنے اور 50 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار کی صلاحیتوں کی وجہ سے خوب شہرت پائی۔ ان کے ٹائپ ایئر شپس کو بارودی سرنگیں بچھانے، سرچ اینڈ ریسکیو، فوٹوگرافی، نگرانی، اسکاؤٹنگ، سمندری اور بری قافلوں کی حفاظت اور آبدوز شکن گشت کے لیے استعمال کیا گیا۔ یہ جرمنی کی مشہور زمانہ یو بوٹس کے خلاف فوجی اور سمندری بحری جہازوں کے ساتھ رہتے تھے، اور اس دوران انہوں نے جنگ میں تقریباً 89,000 بحری جہازوں کو دشمن کی آبدوزوں کی کارروائیوں سے بچایا، جو کہ امریکہ کی جنگ کے جیتنے کی اہم وجہ ثابت ہوئی۔ آج کے ترقی یافتہ دور میں بھی ایئر شپس کا استعمال کیا جاتا ہے، خصوصاً موسم کا احوال ناپنے کے لیے۔ یہ بہترین ٹیکنالوجی ہے، اور اس کے علاوہ دفاعی سطح پر اس کو انٹیلیجنس اکٹھا کرنے کے لیے خصوصاً ایسے کٹن پہاڑی علاقوں میں بھی استعمال کیا جاتا ہے جہاں ہیلی کاپٹرز اور ہوائی جہاز کا جانا مشکل ہو۔ البتہ مغربی مبصرین کا خیال ہے کہ چین کی طرف سے ایئر شپس کو جاسوسی کے لیے ہی استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کا اظہار معروف اوپن سورس کے ماہر H.I. سوٹر نے کیا ہے۔ ان کے انالیسس کے مطابق چین نے جاسوسی غباروں کو 2020 میں جاپان کے خلاف، جبکہ جنوری 2022 میں بھارت کے جزیرے انڈومان اور نکوبار، اور پھر 2023 میں امریکہ، کینیڈا اور کولمبیا کے خلاف جاسوسی کے لیے استعمال کیا۔ البتہ حیرت کی بات یہ ہے کہ جاسوسی غبارے امریکہ کے طول و بلد میں قریباً 2 ہفتے گھومتے رہے، لیکن امریکی دفاعی نظام نے اس پر کوئی اقدام نہیں کیا، اور نہ ہی ایسی کوئی اطلاعات جاپان یا بھارت کے حوالے سے سننے کو ملی۔ امریکی میڈیا کے مطابق اس غبارے کو تباہ کرنے کی صورت میں اس کا فضلہ یعنی ڈیبریز آبادی پر گرنے کا خدشہ تھا۔ اسی وجہ سے اس غبارے کو امریکہ سے منسلک اٹلانٹک اوشین میں پہنچنے پر تباہ کیا گیا۔ فرینڈز، اب سے تقریباً 4 سال پہلے 17 مئی 2019 کو ایک سپائی بیلون چین کی حدود میں داخل ہوا۔ حسب معمول یہ بیلون بھی بہت زیادہ بلندی پر پرواز کر رہا تھا، تاہم چین کی ایئر فورس کے J-10C طیارے نے اپنے PL-10 شارٹ رینج ایئر ٹو ایئر میزائل سے اس بیلون کو مار گرایا تھا۔ فرینڈز، آج کی جنگ مختلف نوعیت کی ہے، اور اس میں سب سے اہم طریقہ کار دشمن کو سرپرائز دینا ہے، تاکہ وہ آپ کی جنگی حکمت عملی اور ٹیکنالوجی کے استعمال پر ہمیشہ شکوک و شبہات کا اظہار کرتا رہے۔ چینی جاسوسی غباروں نے جہاں پوری دنیا میں ہلچل مچا دی ہے، وہاں امریکہ کے سوچنے کے انداز اور ان کے میڈیا کے ہیجان انگیزی کو بھی کافی حد تک ظاہر کر دیا ہے۔ اس معاملے پر ایسے سوالات بھی جنم لینے لگے ہیں کہ دنیا کی سپر پاور کا اپنے ملک کو محفوظ کرنے اور دشمن کی انٹیلیجنس سرگرمیوں سے بچنے کے لیے طریقہ کار کیا ہے؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ جہاں امریکہ
دنیا میں بہت سی جنگیں لڑ رہا ہے وہاں اپنی ہوم لینڈ سیکیورٹی کی طرف سے غفلت کا مظاہرہ کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم اس واقعے کا تقابل بھارت کے ایکسیڈنٹل برہموس میزائل کے پاک بھارت بارڈر کو کراس کرنے سے کریں تو یہ سمجھ میں آتا ہے کہ بڑی سے بڑی دفاعی قوت کے لیے امن کے وقت میں اچانک اپنے دفاع میں ریسپانس کرنا واقعی پیچیدہ امر ہے، کیونکہ کسی قسم کی غلطی کی صورت میں جوابی کارروائی جنگ کو ہوا دے سکتی ہے، جس کو ایکسیڈنٹل ایکسکلیشن کہا جاتا ہے۔ بہرحال امریکی ایئر فورس کی جانب سے آج اس اسپائی بیلون کو F-22 ریپٹر طیارے سے AIM-9X شارٹ رینج ایئر ٹو ایئر میزائل سے نشانہ بنا کر گرا دیا گیا ہے۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ جاننے کا موقع ملا ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔